Smoking is injurious to health. It causes cancer. جے آر ابھیشیک کسی شاعر کی غزل جو دے روح کو سکون کے پل کوئی مجھ کو یوں ملا ہے جیسے بنجارے کو گھر نئے موسم کی سحر یا سرد میں دوپہر کوئی مجھ کو یوں ملا ہے جیسے بنجارے کو گھر Smoking is injurious to health. It causes cancer.